خصوصاً یمبوزن وہ لیاشن بارک و تعالی کریم از تہند خانہ بعد امین یمویت مجلس قدمے سکھنے درح میں لول بر معاونت کر اللہ تبارک و تعالی کرن از تہند خانہ آباد امین اور تہندس ایالس تھین سلامت سرس ایالس تھین سلامت سانن تمام علماء اہل سنت والجماعتن تھین ایالسان سلامت تھینک بحفاظت تھینک اور سرس امیر آل ہست کرن جل جل رہا بزرگو دوستو چونکہ آج سب گوڈنک لٹی تو ہی عاشقن سے ملاقات بہرحال کہاں طویل تجوٹ گفتگو ہے کو نو تو ہی بروٹ کن کرت کے کہ ایسی بے تشی کے مایا ناز و علماء یہن تو ہی بے صبری سان انتظار چھو اور آستے آئی دعوت دن تو بہرحال آستے سب دے حاضر خدمت مختصر اگر تو ہن توجہ اس کن روز تے آستے یہ تل وار کا کات ونس انشاءاللہ رحمان کیا جی تھے گبر یہ پیر از کسیت پر عشوب دور اس اندر یہ لیسے ملاحظ شکران یت زمان آخر اس اندر یہ لیس پور پٹ گھر ایسان چھے نظر دیوان کے آیا امی بوزنو شوق کیا اس مکلو سامعینن بوزن والن اس امی سے لذت اس سکیشن حاصل گسن اس امی کس معرفت اس سکیشن حاصل گسن بہرحال اگر تو واقعی مطالعہ کریو یمن امی سا لذت سا معرفت سا چاشنی حاصل گئی تم اس بوزن ولتی تمی قسمی کی اور تمن بوزن والن تا ایسے کزا فرق چھے مطالعہ کریت اکاس یس سینس وجود اسمز اللہ رب العزتنو ایس تھومت ایس تجن تیمی چیز قادر کریں اور سو سینس وجود اسمز سو سینس اندرمیس اس اسمز یمو تمیش قادر کر تمن گئی معرفت تے حاصل یمو تمیش قادر کر تمن گئی پت امیش لذت تے حاصل اور یہ پور فتن پور آشوب دور سندر تجن ایسی تات چیز اس روش کریں تو نتیج دراؤ تمی چیز شیپ بدلے تمی چیز شکل بدلے یس کتابن اندر چی یل پتس تنہا وشو سری جوان وشن جوانی مزی
سانی رفیق تو شفیق ماجی سانی ہمشیر تو سانی کوری وچھن پنی پنی انداز آیا تت چیز از بدلے یا شکل کن سا شکل چھس موجود چونکہ شکل کت پوج بدلے شکل کمی سوچ بدلے سانیو خطہو تو سانیو گنہو سے توجہ تھو میں کن بس سانیو گنہو تو سانیو خطہو سانیو گلتیو سید بدلے تک چیز شکل اور شکل کس گئیس شکل گئی ایم آئی چیز شکل بدلے ایم آئی کہ بزرگان دین فرماون امی خطہ داغ لوگ تا چیزس یت ناؤ چھ قلب اور یلس خطا وشو پانس کن سانین خطہن چھنکان شمار سانین گلتین چھنکان شمار تو سانین ونہن چھنکان شمار آیا یلی سانین خطہن تو سانین گلتین سانین گنہن چھکان شماری آپ گور سے دیکھو اس چیز کو گور سے دیکھو اس ٹکڑے کو یت اکشان اس تمی ٹکڑچ حالت بدلے تمی ٹکڑچ شکل بدلے مطالعہ کری جو تو پانے سا شکل کس چپت گسن یلتت خطہن ہنج امبار چھلگن گنہن ہنج امبار چھلگن گلتین ہنج امبار چھلگن پت فرماون بزرگانی دین امی دلچ شکل چپت تسی گسن یس آک کریہین چٹ چھاو چھاسا یعنی یمس ساوجن کا وال چھپت سفید آسان یمس ساوجن کا وال چھپت رنگ برنگی آسان بلکہ تمس ساوج سر تا پائے کل زنگ یڈ سور یست وچھو تمسن سور یس سیاہ چھ آسان سی سیاہ شکل چھ بنن پت ام انسان سندی دل وچ نتیج دراو امس گو نہ مری پت حاصل نتیج دراو امس میلے نہ بوزت سا لذت کی نتیج دراو امس آئی نہ پت ذکر منز تہ لذت کی نتیج دراو امس میلے نہ پت درود پرن پرن تہ لذت کی تو چونکہ یلی سیاہ پان گو دل سیاہ شکل گئی دلس امی مبلغ سید تبلیغ اثر چھن پیا وہاں پر تمس کی نشپت تمس ودن نشپت تمس چشمو کن اوش نہیں اے سب ختم تو چونکہ میانو بزرگو میانو ٹاٹھو جوانو اس تیل تنہا تنہا نظر دمو ایون واقعی سو پاک تو صاف رو ایون واقعی شمہت پوٹ پریزلانوس شمہت پوٹ نپ نپ کرانوس اشو یل تم بوزان اس تو بوزت کس حالت اس تمن گسان تو بہرحال مین بزرگ مین ٹر جوان الیس واقعی اکس کہت کنت دیان دمو آیا پنی حیاتی مز پنی زندگی مز دمو اس
پور پٹ دیان اس کس کس چیز رو بس ایک بات میں آپ کے سامنے رکھ کر جا رہا ہوں آج پہلی بار ملاقات ہوئی اگر تو شوق آئے اس وچھو اس کس کس چیز رو اس گرس مزد کان چیز راون اس دہوئی بہت ساڑا ولی گوبر تو ہپر ہپریو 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 پرواہ چھن کی اجو تشریف ہپوئی رضاکار حضرتان چھو گزارش کرنے مہربانی کرت مہربانی تم پن پن ڈیوٹی اس چھو گرس مز کان چیز راون شت تمہ چیز پرسان تلان چھنا تلان تلس بنی سہری یلس کن تی جائی کان چیز رائی اس ضرور تھوڑا بہت غمگین گسان اس دبا پھلانی چیز رو اشو سٹھا محسوس گسان گرس مز رو کان چیز وتی وتی رو کان چیز دکانس مز رو کان چیز لیکن اگر یت آخر زمانس مز پور پٹ دھیان دمو لکٹ بڑ جوان بزرگ مرد و زن ہر آخ دی دھیان آیا اس کس کس چیز رو لیکن بہت کچھ جو ہم کھو گئے بہت کچھ ایک دیزیو میں ون واریا کی شتی یہ اسرو لیکن یہ مو چیزوں میں شو اخ چیز یس گڑ نک چیز رائے آخر زمانس مز گڑ نک چیز اب تنہا تنہا گور کرو یت متعلق تاجدارن فرمو یس گڑ نک چیز رائے آخر زمانس مز فرمو سو اس امانت یہ کن توجہ اس گڑ نک چیز رائے سو اس امانت آج چھ تمچ کنس فکری مے مرو امان آج چھ کنس غم مے مرو امان اور اس آخری چیز امت اسرائی یمی چیز نش امت نہ جانے اکاچا غافل آس فرموک ساس نماز مے کن چھوا تو چھو کن ہتھی وچھن چلو شکریہ یہ ورنہ مے گوڑا یہ کمیش پہچان چھ ونیو نمبر آک ایلیس وچھو تنہا تنہا اس یس چیز رو سو چھ اول امانت کسی کا دیا ہوا امانت آپ کے پاس ہے کسی کا دیا ہوا امانت میرے جوان کے پاس ہے کسی کا دیا ہوا امانت میرے بزرگ کے پاس ہے کسی کا دیا ہوا امانت میری ماؤں اور میری بہنوں کے پاس ہے لیکن جس کا امانت اس کو واپس دو میرے جوانوں جو سن رہے ہیں غور سے شوق سے محبت سے جس کا امانت اس کو واپس دو کیسے ناممکن چھ تمویز کیا ہے کہ واپس امانت دکھ یہ ویز سران پچ پٹ ایسا ایسا ہو نہیں سکتا یہ کن توجہ تم سات چھ ناممکن
امساد چه گسل سوال نه سیدی امانت دبا ایمی دیوت امانت مگر ایمی دیوت امانت یہ چوس امانت یہ چوس کنشود امانت اور ایمی دیوت امانت ایمیس نش چوس کنشود امانت اب خود گور کر پہلے سمجھو بات پھر آگے بڑھو ایمیس نش اوس امانت مگر ایمیس کو ہزار بار سجدت ایمیس امانت واپس لیکن مانا نہیں نہیں مانا اس نے ادھر دیکھو ادھر دیکھو ادھر دیکھو کربل لیکن جان نسار انہوں سوال چھو تیہوں دی سوال چھو اگر تیہوں محبت دل اسمان چھو ونچو تیہوں دی سوال ونچو شہید کربلا سن سوال میں کن تجھو دیا ایمیز نشو سی امانت اس اس نا ایمیز دوی بنیوہ سیری شبیا مومن اس امانت اس خیانت کریں لیکن میں نے بزرگو میں نے چاچو جوانو شبیہ وقت کس آخر زمان کی جوانس امان دس خیانت کریں شبیہ سانین ماجن بینین امان دس خیانت کریں مگر یہ لے امان دس خیانت گئی نخ گج والک